أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مؤمنين ومؤمنات، سورة القصص کی آیت نمبر 40 آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہوں. سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، فَأَخَذْنَاهُ، وہ جو فرعون نے بڑھائی کی تھی اور کبر و غرور کیا تھا، اس کبر و غرور کی بنیاد پر فَأَخَذْنَاهُ، ہم نے اسے پکڑ لیا، گرفتار کر لیا، وہ جنودہو اور اس کے لشکر کو بھی، اس کو اور اس کے لشکر کو پکڑا، اپنی گرفت میں لیا. پھر اس کے بعد کیا کیا؟ فَنَبَذْنَاهُمْ، اور ہم نے پھینک دیا ان کو. نبذ کہتے ہیں کوئی یعنی جو جس طریقے سے کہ ہم اپنا فضول چیزیں، بیکار چیزیں جو کام میں نہ آنے والی ہوں، اس قسم کی چیزیں جو ہے وہ اٹھا کر جو پھینک دیتے ہیں، تو اس کو کہا جاتا ہے نبذ. تو یہ بیکار سی مخلوق جو ظلم کرتی ہے، جو کسی دوسرے کا حق جو ہے وہ غصب کرتی ہے، یہ بیکار قسم کی مخلوق ہے کہ جس کو فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ، جن کو ہم نے دریا میں، یم دریا میں ڈال دیا، اسی نیل کے اندر کہ جس نیل سے وہ مصر کا اور ایجپٹ کا سارا جو ہے وہ میدانی علاقہ جو ہے وہ سیراب ہو رہا تھا اور کھیتی باڑی ہو رہی تھی ان کی، جس پر مملکت کھڑی ہوئی تھی اور بنیاد تھی، جس کا پانی ان کے اقتدار کے جو ہے وہ مسلط ہونے اور کرنے کے لیے، تو وہ پانی سے جو استفادہ کر کے اپنی حکومت کو مسلط کر رہے تھے، فَأَخَذْنَاهُ، تو اس کے بدلے میں کیا کیا کہ ہم نے ان کو پھینک دیا، ہم نے اس کو پکڑا، وَجُنُودَهُ، اور اس کے لشکر کو بھی پکڑا، فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ، اور ان کو ہم نے دریا میں پھینک دیا. فَانْظُرْ، اے میرے پیارے نبی اور حبیب، دیکھیے کیف کان عاقبۃ الظالمین، یہ ظالمین کا انجام کیا ہے، عاقبۃ الظالمین کیا ہے، کہ اللہ سبحانہ وتعالی ظالمین کو کسی وقت بھی جو ہے وہ کامیابی عطا نہیں فرماتے ہیں، نہ کامیابی ہوتی ہے، وہ ناکام ہوتے ہیں آخر میں. اور ان کا انجام کار کیا ہوتا ہے، کس طریقے سے تباہ و برباد، یعنی دنیا کے اندر اس طریقے سے تباہ و برباد ہو جاتے ہیں. وَجْعَلْنَاهُمْ آئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُنْصَرُونَ، اور ہم نے ان کو بنا دیا ہے امام، آئمتاً، ان کو امام بنا دیا ہے کہ يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ، کہ جو جہنم کی آگ کی طرف پکار رہے ہیں، یہ ظالم قسم کے لوگ، ان کو امام بنایا ہے ان لوگوں کا کہ جو جہنم کی آگ کی دعوت دے رہے ہیں. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُنْصَرُونَ، اور قیامت کے دن ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی. یہ امام اللہ سبحانہ وتعالی نے بنائے نہیں، ان کے کردار کے بعد جب قیامت کا دن ہوگا تو یہ آگے آگے ہو گئے، اور ان کے فالوور جو ان کے ظلم کی مدد کر رہے تھے، جو ان کے ظلم کو فیسیلیٹیٹ کر رہے تھے، جو ان کے ظلم کے ساتھ کوآپریشن کر رہے تھے، جو ان کے ظلم کے مقابلے میں آنکھیں بند کر سوئے ہوئے تھے، ان لوگوں کو بھی ان کے ساتھ، ان کے پیچھے پیچھے ان کے فالوورز کو بھی جہنم کی طرف دھکیل دیا جائے گا. اس لیے ارشاد فرمایا کہ وَجْعَلْنَاهُمْ آئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ،
وَأَتْبَعْنَاهُمْ فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ هُمْ مِنَ الْمَقْبُوحِينَ وَأَتْبَعْنَاهُمْ فِي هَذِهِ الدُّنْيَا, اور اس دنیا میں ہم نے ان کے پیچھے لگا دی ہے کیا لعنت, لعنت کا توق ان کے گلے میں پہنا دیا ہے, اس دنیا میں ہی وہ دنیا میں ہی لعنت و پھٹکار کے قابل ہو جائے. یہ ظالم لوگ شاید یہ سمجھتے ہیں اس دنیا میں ان کے ساتھ کچھ نہیں ہوگا, اس دنیا میں بھی لعنت ان کا پیچھا کر رہی ہے. وَاتْبَعْنَاهُمْ, ہم نے ان کے پیچھے لگا دی ہے, فی حاضح الدنیا, اس دنیا کے اندر لعنتاً, لعنت ان کے پیچھے لگا دی ہے, وَيَوْمَ الْقِيَامَتِ, اور قیامت کے دن, ہم من المقبوحین, وہ لوگ قبیح چہرے والے ہوں گے, وہ ان لوگوں میں ہوں گے جن کا چہرہ قبیح ہوگا. مکروہ چہرے والے لوگ جو قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالی ان کی شکلوں کو مکروہ کر دے گا, وہ ظالم کہ جو ظلم کر رہے ہیں اس دنیا کے اندر, ان کے چہروں کو قیامت کے دن مکروہ شکل میں جہنم کی آگ کے اندر پھینکا جائے گا. یوم القیامت, اور قیامت کے دن, ہم من المقبوحین, وہ لوگ قبیح چہرے والے ہوں گے. پھر اس کے بعد سبحانہ وتعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, یہ واقعہ سنانے کے بعد, یہ واقعہ تلاوت کرنے کے بعد, وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ, اب یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام والا نبینا کی بات باہر ہو رہی ہے, تو اس کے بعد کیا ہوا کہ ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا کی. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ, موسیٰ کو, حضرت موسیٰ کو ہم نے کتاب عطا کی, یعنی توریت, مِن بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى, اس کے بعد کہ قرون اولا کو ہم نے ہلاک کر دیا, پہلے زمانے کے لوگوں کو, قرون اولا کو, پہلے زمانے کے لوگوں جن میں حضرت موسیٰ سے سابقہ جتنے بھی لوگ ہیں, یہ ایک عرصہ ایسی مدت گزری تھی جس مدت کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے کتاب کوئی نازل نہیں کی, نبی آتے رہے, حضرت یوسف اور یعقوب اور ان کی اولاد اور دوسرے حضرت اسحاق کی نسل میں سے بہت سے نبی آئے, لیکن کتاب سبحانہ وتعالی نے نازل نہیں کی. کچھ زمانے گزر گئے جی کہ قرون اولا جب ہم نے ہلاک کر دیا اور وہ ختم ہو گئے پہلے زمانے کے لوگ, تو ہم نے کیا کیا کہ موسیٰ کو اس کے بعد کتاب دی قرون اولا کے, پہلے ایک کتاب تھی جو بھی حضرت داؤد کے پاس, حضرت نوح کے پاس, یعقوب کو, پھر اس کے بعد پھر زمانہ یہ آیا حضرت ابراہیم کے پاس مثلا, اور دین ابراہیمی تھا, دین حنیف تھا, اس کے بعد کتاب کوئی نازل نہیں ہوئی. تو ہم نے ان قرون اولا کے جو لوگ تھے ان کے ہلاکت کے بعد, ایک عرصے کے بعد حضرت موسیٰ کو کتاب عطا کی, کس لیے؟ بصائر للناس, لوگوں کے لیے بصیرت بنا, لوگوں کے لیے ایک سوچ,
लोगों के लिए एक फिक्र, लोगों के लिए एक ऐसी किताब की जो बसीरत दे और हिकमत दे, वहुदन और हिदायत बनाकर, व रहमतन और रहमत बनाकर इस किताब को भेजा। किताब को बसीरत बनाकर, हिदायत बनाकर और रहमत बनाकर, हिकमत बनाकर, हिदायत की लाइट बनाकर और रहमत का चश्मा बनाकर भेजा। लअल्लहुम यतज़क्करून, ताकि वो नसीहत हासिल करें, जिन पर हजरत मूसा की किताब नाजिल की गई, उन पर ये किताब नाजिल हुई, जिन पर भी नाजिल की गई वो यहूदियों को, जिनको यहूद कहा जाता है, बनी इसराइल कहा जाता है, हजरत मूसा की उम्मत कहा जाता है। तो ये किताब का भी सुभानहु तआला ने बयान फरमा दिया कि नबी आप पर भी हम किताब नाजिल कर रहे हैं जिसमें कि ये बयान किया जा रहा है, और वो जो बसीरत अता करने के लिए, हिदायत देने के लिए, रहमत के तौर पर, यानी जो भी किताब नाजिल करते हैं सुभानहु तआला, तो उसके अंदर बसीरत भी होती है, हिकमत भी होती है, मौइज़ा भी होता है, नसीहत भी होती है, हिदायत भी होती है, और फिर उसके साथ वो एक किताब रहमत भी होती है उम्मत के लिए। ये किताब कुरान मजीद भी एक रहमत है उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, जबकि नबी अकरम ख़ुद भी रहमत हैं, और उन पर जो किताब नाजिल की गई है वो भी तौरात की तरह एक रहमत हैं सुभानहु ताला, जो हर वक्त मौजूद है बंदों के पास। इस रहमत से इस्तेफादा करना, ये अब उम्मत मुस्तफ़ा का काम है। जितना इस्तेफादा करेंगे इस रहमत से, उतना ही ज़्यादा रहमत के मुस्तहिक होंगे, हिदायत के मुस्तहिक होंगे और बसीरतें हासिल होंगी। अगली आयत में इरशाद है, वमा कुंत बिजानिबिल गरबी إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. إذ قضينا إلى موسى الأمر، جب موسى کو ہم نے امر عطا کیا، قضينا جب ہم ایک فیصلہ قرار دیا، करार दे दिया, जब कज़ा हो गई, यानी कज़ा जो चीज़ हो जाए उसको कज़ा हो जाते हैं, कहते हैं कि ये कज़ा हो गई, गुजर जाए, इस कज़ाई ना, जब हमने करार दे दिया, इला मूसा अल अम्र, मूसा की तरफ अम्र को अम्र दे दिया, क्या है वो अम्र, सुभानहु तआला जाने, और जिनको ये अमर देते हैं वो जाने। बोले रूह मिन अमर रब्बी, शबे कदर को मलाइका जो है वो अमर रब लेकर नाजिल होते हैं उलुल अमर की तरफ, तो मूसा भी उलुल अमर हैं कि जिनकी तरफ अल्लाह सुबहानहु ताला ने आम्र जब अता करने का फैसला किया, तो आप इरशायनी हो नबुव्वत के ऐलान का, बेसत जिसे कहा जाता है, वो मबूस जब किया, मबूस पर रिसालत किया कि अब जाओ और जाकर तबलीग करो, मा कुंत आप ए नबी बिजानिबिल गरबी, ये तूर के उस मगरबी किनारे पर आप नहीं थे। इज़ कदाइना इला मूसा अल अम्रा, जब मूसा को हमने अम्र अता किया, वमा कुंत मिन शाहिदीन, और आप उस वक्त शाहिद भी नहीं थे, हाजिर भी नहीं थे, मौजूद भी नहीं थे, अपने आबाओ अजदाद की नस्ल में थे, लेकिन यहाँ
حضرت موسیٰ کی جو حالات تھے اس وقت جو ہے وہ ایک شاہد اور اس طریقے سے جس طریقے سے ایک حاضر ہوتا ہے وہ موقع آپ کا آپ کی حیات کا آپ کی زندگی کا نہیں ہے کہ آپ وہاں پر موجود ہوں حضرت موسیٰ کی یعنی یا تو امت کی حیثیت سے یا ان کے جو ہے وہ کسی وزیر اور مشیر کی حیثیت سے نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ آپ نہیں تھے وما کنت بجانب الغربی یہ آپ اس مغربی جانب میں مغربی دامن میں نہیں تھے اذ قضینا الی موسیٰ الامر جب کہ موسیٰ کو ہم نے امر عطا فرما دیا وما کنت من الشاہدین اور آپ شاہد بھی نہیں تھے اس پر دیکھنے والوں میں سے نہیں تھے اور پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ ولکنہ لیکن ہم نے انشعنا قرونا بہت سے زمانے پیدا کیے انشعنا قرونا ہم نے قرون گروہ یا زمانے پیدا کیے فتطاول علیہم العمر اور ان کے اوپر ایک لمبا زمانہ گزر گیا ایک طویل عمر ان پر گزر گئی وما كنت ثاويا في اهل مدين ثاوی ٹھہرے ہوئے ہونا آپ اہل مدین میں قیام پذیر نہیں تھے مدین کے اندر آپ نہیں ٹھہرے ہوئے تھے جیسا کہ شعیب تھے یا شعیب کی قوم تھی یا شعیب کی اولاد تھی آپ وہاں پر ٹھہرے ہوئے نہیں تھے تتلو علیہم آیاتنا کہ آپ ان لوگوں کے سامنے ہماری آیات جو ہیں وہ تلاوت کر رہے ہوں وما کنت ثاویا فی اہل مدین آپ اہل مدین میں ٹھہرے ہوئے نہیں تھے ان میں آپ زندگی نہیں گزار رہے تھے کہ تتلو علیہم آیاتنا کی ان لوگوں کے اوپر مکے والوں کے اوپر ہماری آیات کی تلاوت کرتے اور اس وقت کی جو ہے وہ حالات بتاتے یہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں ولکن کنا مرسلین لیکن ہم بھیجنے والے تھے ہم بھیجنے والے ہیں آپ کو رسول بنا کر ہم نے بھیجا ہے کہ آپ مرسلین ہم بھیجنے والے ہیں یعنی ہم ہی نے آپ کو نبی بنا کر بھیجا ہے اس وجہ سے ہم یہ آیات تلاوت کر کے آپ کو بتا رہے ہیں ہمارا کام ہے کہ آپ کو وہ سارے سورسز دیں وہ ساری چیزیں بتائیں جو پہلے ہو چکی ہیں ہم موجود آپ موجود نہیں تھے ایک زمانہ گزر گیا ایک لمبی مدت گزر گئی اور آپ اہل مدین میں بھی نہیں تھے بہت ہی ہزاروں سال کی پہلی تاریخ ہے یہ قرآن مجید جو ہے وہ بتا رہا ہے کہ یہ قرآن سچی کتاب ہے کہ جو سچی کہانیاں اور ٹروتھ اور فیکٹ بتا رہا ہے اپنے حبیب کو یہ سچ اور ٹروتھ اور حقیقت بتانے کے لیے سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ آپ نہیں تھے لیکن ہم نے آپ کو رسول بنا کر بھیجا ہے ولکنہ کنا مرسلین ہم بھیجنے والے ہیں پھر اس کے بعد ارشاد فرماتے ہیں ما کنت بجانب الطور اذ نادینا جب ہم نے آواز دی موسیٰ کو کہ موسیٰ میں ہی رب ہوں ما کنت بجانب الطور تو تور کی جانب آپ موجود نہیں
تھے، پہلے صرف غربی جانب کہا، پھر اس کے بعد اب کہتے ہیں طور کی جانب، آپ نہیں تھے کہ جب ہم نے آواز دی. ولیکن رحمت من ربک، لیکن اے رسول آپ کی رب کے رحمت کی وجہ سے، رحمت ہے کہ لتنذر قوم ما آتاہم من نذیر من قبلک لعلہم یتذکرون، تاکہ آپ اپنی قوم کو ڈرا سکیں. لتنذر قوم، تاکہ آپ رحمت رب کی وجہ سے یہ باتیں ساری بتا رہے ہیں، یہ رحمت ہیں آپ کے رب کی جانب سے، تاکہ آپ ان آیات کے ذریعے سے اپنی قوم کو ڈرائیں. ما آتاہم من نذیر، ما آتاہم من نذیر، ان کے پاس کوئی ان کا ڈرانے والا من قبل کا آپ سے پہلے نہیں آیا. ایک عرصہ مدت گزر چکی ہے کہ ان کے پاس کوئی نہیں آیا. یہ دین عیسائیت اور اس سے پہلے دین موسوی اور اس سے پہلے دین ابراہیمی سے انہوں نے لے لیا. کچھ لوگ عیسائی ہیں، کچھ لوگ یہودی ہیں، کچھ لوگ جو ہیں وہ دین ابراہیم کے اوپر ہیں. اس طریقے سے وہ لوگ کچھ ہیں، اور ان لوگوں کے پاس اور تازہ کہیں بھی کوئی نبی نہیں آیا، کوئی بیان کرنے والا ڈرانے والا نہیں آیا. تو اس لیے یہ آیات ڈرانے کے لیے ہیں، یہ حضرت موسیٰ کے واقعات کے ذریعے سے ان کو ڈرایا جائے کہ یہ لوگ جو ہیں وہ کسی صورت میں بھی ہدایت نہیں پائیں گے اگر ان کتابوں پر ایمان نہیں رکھیں گے. وما کنت بجانب طور، طور کی جانب آپ نہیں تھے. اذ نادینا، جب ہم نے آواز دی تھی. ولیکن رحمت من ربک، یہ آپ کے رب کی رحمت ہے جس کی وجہ سے یہ آیات بتائی ہیں. لتنذر قوما، تاکہ آپ اپنی قوم کو ڈرائیں. ما آتاہم من نذیر، کہ ان کے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا من قبل کا آپ سے پہلے. لعلہم یتذکرون، تاکہ وہ نصیحت حاصل کر سکیں. اس سے پہلے نہیں آیا، اور چونکہ اس سے پہلے کوئی نہیں آیا تو ان کی حجت ہو سکتی ہے. اگلی آیت میں اس کی وضاحت ہے. اس حجت کی بنیاد پر جو ہے وہ قیامت کے دن بھی وہ حجت لے آ سکتے ہیں. ولولا ان تصیبہم مصیبت، کہ اگر ایسا نہ ہو کہ ان تصیبہم مصیبت، کہ ان کے اوپر کو مصیبت آئے. بما قدمت ایدیہم، اس کی وجہ سے کہ جو انہوں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے پہلے بھیجا ہے، اپنا اعمال نامہ جو بھیجا ہے، اس کی وجہ سے ایسا نہ ہو کہ ان پر جو مصیبت آئے، ان پر جو عذاب آئے، ان پر جو شدت اور سختی ہو. فیقولو، تو یہ لوگ کہیں کہ ربنا، اے ہمارے رب، لولا ارسلت الینا رسولا، آپ نے ہمارے پاس کوئی رسول کیوں نہیں بھیجا. فنتبع آیاتک، تاکہ ہم آپ کے آیات کو فالو کرتے. ونکون من المومنین، اور مومنین میں سے ہوتے. اگر کوئی رسول آیا ہوتا ہمارے پاس، یہ اعتراض ہو سکتا ہے ان لوگوں. ایک عرصہ ہوگا ہے ان کے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں بھیجا گیا. نبی اکرم کو، مکے والے لوگوں کو ڈرانے کے لیے بھیجا گیا، اور اس بھیجنے کا اعلان بھی، مبعوث کرنے کا اعلان بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام والا نبینا کے واقعات کو بیان کر کے سبحانہ وتعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ ان لوگوں کو ڈراؤ، اور اس لیے آپ کو بھیجا ہے تاکہ ان کے پاس کوئی ڈرانے والا پہنچ جائے اور ان کا اعتراض، ان کا کوئی بھی کسی قسم کی جو ہے وہ یعنی حجت نہ رہ جائے.
वो ये ना कह सकें कि अगर हमारे पास को रसूल आता तो हम भी मोमिनीन होते, जो कि आयत में बयान हुआ लौला अन तुसीबहुम मुसीबतुन, कि ऐसा ना हो कि अगर उनके ऊपर कोई मुसीबत आए, बिमा कद्दमत अयदीहिम, उनके अपने आमाल नामे की वजह से, उनके अपने हाथों से कमाई की वजह से, फयकूलू, और वो ये कहें कि रब्बना, हमारे रब, लौला अरसलता इलैना, क्यों नहीं आपने भेजा हमारी तरफ को रसूल, रसूलन फनत्तबे आयात का, हम आपके आयात की इत्तबा करते, वनकून मिनल मोमिनीन, और हम आपके मोमिन हो जाते। ये आयात कुरान मजीद की भी यही कहेंगे, हम मौजूद थी और हमारे आयात को फॉलो करके मोमिन बनने वाले कितने थे, और कितने लोग ऐसे थे कि जो मोमिन बनने वाले नहीं थे। फलम्मा जाअहुम अलहक्कु मिन इंदिना, जब हमारे पास से उनके पास, हमारे तरफ से उनके पास, मिन इंदिना हमारे पास से उनके पास हक आया, सच आया, ट्रुथ आया, कालू, यानी जब हमने नबी भेजा नबी आजम की सूरत में, खातमुन्नबीयीन की शक्ल में, सैयदुल अंबिया की शक्ल में, जब उनके पास नबी एक भेजा और हक उनके पास आया हमारा, कालू, तो उन्होंने कहा लौला ऊतिया मिसलमा ऊतिया मूसा, ऐसा क्यों नहीं भेजा जैसा मूसा को भेजा था, जैसे मूसा को बनाकर भेजा था, जो मूसा लेकर आए थे वो चीज़ें लेकर क्यों नहीं आए, कि इनके हाथ में भी ऐसा होता और वो अजदहा बन जाता, और इनके हाथ भी जो है दामन में डालते तो सफ़ेद हो जाते, यानी वही मौजज़ात लेकर आते। लौला ऊतिया मिसलमा ऊतिया मूसा, क्यों नहीं उनको इस नबी को दिए गए वो मौजज़ात के जो मूसा को दिए गए थे, जो मूसा को दी गई थी चीज़ें। अवलम यकफुरू बिमा ऊतिया मूसा मिन कब्ल, तो क्या उन लोगों ने कुफ्र नहीं किया था उससे कि जो मूसा को अता किया गया था, मिन कब्ल, इससे पहले, तो इससे पहले वो लोगों ने भी तो कुफ्र किया था मूसा, जो नबियों को नहीं मानने वाले हैं, वहाँ पर भी मूसा के पास जो चीज़ें थीं, जो मौजज़ा था, जो मौजज़ात थे, जो आयात थीं, उन आयात का इनकार करने वाले वहाँ पर हज़रत मूसा के सामने मौजूद थे, तो इरशाद होता है कि खालू, यानी अवलम लौला ऊतिया मिसलमा ऊतिया मूसा, जिस तरीके से हज़रत मूसा को चीज़ें अता की गईं वैसी क्यों नहीं इस नबी को अता की गई। अवलम यकफुरू, इरशाद होता है कि क्या उन्होंने कुफ्र नहीं किया, बिमा ऊतिया मूसा, उससे कि जो मूसा को अता किया गया था, मिन कबल, इससे पहले, कालू से हरान है तदाहरा, उन्होंने कहा कि ये दोनों जादू हैं, उनकी आयात जो थीं ये दोनों जादू हैं। इसके बारे में तफसीलात हैं उलमा के नज़दीक, मुफस्सरीन के नज़दीक, साफ सी और ज़ाहिर सी बात है कि ये दोनों दो चीज़ें जो आपको अता की गई थी, जिसके बाद अल्लाह सुबहानहू ताला ने इरशाद फरमाया कि ये दोनों चीज़ें हैं कि जो आयत भी हैं और बुरहान भी हैं, बुरहानान हैं, ये दो बुरहान हैं कि जो तुम मूसा के पास लेकर जाओ, और उन्हीं बुरहानों को उन्होंने कहा कि ये जादू है, सेहरान है, ये दोनों जादू हैं, तदाहरा के जो एक दूसरे के साथ मदद कर रहे हैं। वकालू इन्ना बिकुल्लिन काफिरून, और उन्होंने कहा कि हम इन सब के का इनकार करने वाले हैं, ये जितना भी कुछ है इसको मानने वाले हैं। उन्होंने भी यही कहा था, उनके पास हजरत मूसा की आयात के बाद जब आयात उनके सामने आई तो उन आयात का उन्होंने सब का इनकार किया। आज तुम ये कहते हो कि हज़रत मूसा वाले आयात जो हैं इनको क्यों नहीं अता किए गए, आज इनको भी वो आयात अता किए जाते, यानी हैं इनके पास,
تو آپ پھر بھی انکار کریں گے اور آپ نے حضرت موسیٰ کے ان آیات کو مانا نہیں ہے. آپ کے پاس یہودی موجود ہیں, مکے میں یہودی تھے, یہودی اس یعنی جو دین تھا جیسا بھی تھا وہ بیان کر رہے تھے, لیکن کسی مکے کے مشرک نے اور کافر نے اور بت پرست نے ان یہودیوں کے دین کو قبول نہیں کیا کہ جو حضرت موسیٰ کی آیات کو ظاہراً قبول کرتے تھے. اس لیے قرآن مجید یہ بیان کر رہا ہے کہ تم نے وہ چیزیں بھی قبول نہیں کی ہیں کہ آج یہ کہتے ہو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت موسیٰ کے آیات اور نشانیاں کیوں نہیں عطا کی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس قرآن سے ہمیں اپنے دلوں کو روشن کرنے کی اور منور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس قرآن کے آیات کی عزت اور احترام اور ہر ہر لفظ اور ہر ہر کلمے جتنا احترام کریں گے اتنا زیادہ اس قرآن کے نور سے برکتیں حاصل ہوں. سبحانہ و تعالیٰ نے اسی لیے اس قرآن کو ہمارے پاس رکھا ہے اور یہ معجزہ ہے, حفاظت وہی کر رہا ہے. اسی طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ حافظ قرآن کو, محافظ قرآن کو, ہادی قرآن کو اور اس قرآن کے جو ہے وہ تبلیغ کرنے والے اور نافذ کرنے والوں کو کرنے والے کو اس دنیا کے اندر جلدی بھیجے تاکہ اس قرآن کو اس دنیا میں نافذ کیا جا سکے اور ہم اس قرآن کی حکومت, اس قرآن کی اتباع اور اس قرآن کی فروشت وہ دیکھ سکیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمام مومنین و مومنات کی حاجات اس قرآن کے صدقے میں پوری فرمائے. ربنا تقبل منا انک